ہمیں جمہوریہ ہے، اس موقع پر ہم لوگوں نے اساتذہ کے ہمارے نوجوانوں نے یہاں پر اپنے تمام بھائیوں کے درمیان، برادران وطن کے درمیان اور اپنے بھائیوں کے درمیان ہم لوگوں نے سویٹ وغیرہ تقسیم کیا۔ ہمارے ساتھ الحمدللہ جس طرح ہمارے مسلم بھائیوں کا ساتھ رہا، اسی طرح سے ہمارے برادران وطن کا بھی بھرپور ساتھ رہا، اور انہوں نے ہماری ہمت افزائی کی اور اچھے اچھے انہوں نے حوصلہ افزا کلمات بھی کہے۔ میں اس موقع پر تماموں کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور جیسے کہ خود ہمارے غیر مسلم بھائیوں نے کہا، یہ کام بہت ہی ضروری ہے۔ آپس میں محبت کے ساتھ، پریم کے ساتھ رہنا اس وقت اس کی سب سے زیادہ ضرورت ہے۔ الحمدللہ ہمارا یہ علاقہ اسارکری کا علاقہ، یہاں پر اکثریت ہماری برادران وطن کی بھی ہے، لیکن انہوں نے ہمارا اس سلسلے میں بھرپور ساتھ دیا ہے، اور ہم آئندہ بھی امید کرتے ہیں کہ وہ ہمارا بھرپور ساتھ دیں گے، اور ہم سب مل کر انشاءاللہ اس کام کو مزید اچھے طریقے سے انجام دیں گے۔ انشاءاللہ اس کے اثرات نہ صرف کرناٹکا پر بلکہ پورے ملک پر انشاءاللہ دیکھے جا سکیں گے۔ میں تماموں کا شکر گزار ہوں، ہمارے ساتھ جنہوں نے ساتھ دیا ہے ان کا بھی شکر گزار ہوں، اور انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں کہ اس طرح کی 26 جنوری کے موقع پر اور 15 اگست کے موقع پر جتنے بھی مواقع آئیں گے، ہمارے سب ساتھی انشاءاللہ بھرپور ساتھ دیں گے۔ بھائی چارہ اگر سب کا پیغام ہو، ہر طرف امن و انسانیت عام ہو۔ بھائی چارہ اگر سب کا پیغام ہو، ہر طرف امن و انسانیت عام ہو۔ یوم جمہوریہ ہم مناتے رہیں، اپنا آئین سب کو سناتے رہیں۔ یوم جمہوریہ ہم مناتے رہیں، اپنا آئین سب کو سناتے رہیں۔ گیت مہر و محبت کے گاتے رہیں، ہر سو شمع اخوت جلاتے رہیں، ہر سو شمع اخوت جلاتے رہیں۔ بھائی چارہ اگر سب کا پیغام ہو، ہر طرف امن و انسانیت عام ہو۔ اختلافات دل سے مٹا دیجئے، بھائی چارے کی سب کو صدا دیجئے۔ اختلافات دل سے مٹا دیجئے، بھائی چارے کی سب کو صدا دیجئے۔ راز انسانیت کا بتا دیجئے، پیار کیا ہے جہاں کو دکھا دیجئے، پیار کیا ہے جہاں کو دکھا دیجئے۔ بھائی چارہ اگر سب کا پیغام ہو، ہر طرف امن و انسانیت عام ہو۔ پھول مہکیں گے ایک دن چمندر چمن، کھل اٹھیں گے یہاں لال و نسترن۔ پھول مہکیں گے ایک دن چمندر چمن، کھل اٹھیں گے یہاں لال و نسترن۔ پھر سے جنت نشاں ہوگا اپنا وطن، ہم اگر سیکھ لیں گے رفاقت کا فن، ہم اگر سیکھ لیں گے رفاقت کا فن۔ بھائی چارہ اگر سب کا پیغام ہو، ہر طرف امن و انسانیت عام ہو۔
دہر میں امن کی پاس بانی رہے، عدل و انصاف کی حکمرانی رہے، دہر میں امن کی پاس بانی رہے، عدل و انصاف کی حکمرانی رہے، کوئی ظالم نہ ہو کوئی جابر نہ ہو، کچھ انوکھی بشر کی کہانی رہے، کچھ انوکھی بشر کی کہانی رہے، بھائی چارہ اگر سب کا پیغام ہو، ہر طرف امن و انسانیت عام ہو۔ الحمدللہ یہ ہمارا کام آل انڈیا میسج آف ہیومینٹی کی طرف سے ہو رہا ہے، الحمدللہ اس طرح کے بہت سارے کام ہمارے یہاں ہوتے ہیں۔ ہفتے میں ایک مرتبہ ہمارے یہاں مریضوں کی عیادت کے لیے اسپتال میں بھی جاتے ہیں، اور پھر مختلف جگہوں پر مریضوں کی عیادت کرتے ہیں، ان کو کھانا وغیرہ تقسیم کرتے ہیں، اور اس طرح جہاں پر بھی اسے آفات آتی ہیں، پانی کہیں پر بھر جاتا ہے، وہاں پر ہم جاتے ہیں، ان کی مدد کرتے ہیں۔ الحمدللہ بہت سارا کام اللہ کے فضل سے ہو رہا ہے مختصر مدت میں، الحمدللہ ہم لوگ آگے بڑھ رہے ہیں، اور اس طرح سے نفرت کی جو چیز ملک میں عام ہو رہی ہے اس کو ختم کرنے کی ہماری سب سے پہلا ہمارا مقصد ہے کہ نفرت ختم ہو جائے اور محبتیں پروان چڑھ جائیں، اور لوگ آپس میں محبت کے ساتھ الفت کے ساتھ رہنے لگ جائیں۔ ہمارا یہی پیغام ہے، ہمارا مذہب بھی ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ہندو اور مسلم سکھ عیسائی ہم سب ہیں بھائی بھائی، یہی ہمارا پیغام ہے۔ جو ہے مجرم اسی کو سزا دیجئے، بے گناہوں کو فوراً رہا کیجئے، جو ہے مجرم اسی کو سزا دیجئے، بے گناہوں کو فوراً رہا کیجئے، یہ ہے اقبال آئین انسانیت، سب سے انصاف کر کے دعا لیجئے، سب سے انصاف کر کے دعا لیجئے، بھائی چارہ اگر سب کا پیغام ہو، ہر طرف امن و انسانیت عام ہو، بھائی چارہ اگر سب کا پیغام ہو، ہر طرف امن و انسانیت عام ہو۔